अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान जियोग्राफी में आप सबको खुशामदीद। आज हम अपनी नई वीडियो में अपनी कौमी ज़ुबान उर्दू के बारे में बात करेंगे। तो आइए चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। उर्दू एक हिंद आर्याई ज़ुबान है जो बुनियादी तौर पर जनूबी एशिया में बोली जाती है। ये पाकिस्तान की कौमी ज़ुबान और लिसानी ज़ुबान है, जहाँ ये अंग्रेज़ी के साथ सरकारी ज़ुबान भी है। हिंदुस्तान में उर्दू 8वीं शेड्यूल की ज़ुबान है, जिसकी हैसियत और सकाफ़ती विरसे को हिंदुस्तान के आइन ने तस्लीम किया है। इसे कई हिंदुस्तानी रियासतों में भी सरकारी हैसियत हासिल है। नेपाल में उर्दू एक रजिस्टर्ड इलाकाई बोली जाती है और जनूबी अफ्रीका में ये आइन में एक महफूज ज़ुबान है। ये अफ़गानिस्तान और बांग्लादेश में अक़लीती ज़ुबान के तौर पर भी बोली जाती है, जिसकी कोई सरकारी हैसियत नहीं है। उर्दू को हिंदुस्तानी ज़ुबान के फ़ारसी शुदा रजिस्टर के तौर पर बयान किया गया है, जबकि रस्मी उर्दू अदबी, सियासी और तकनीकी अल्फाज फ़ारसी से अक्स करती है। रस्मी हिंदी और पहलू को संस्कृत से अक्स करती है। नतीजतन दोनों ज़ुबानों की बहमी फ़हमो फ़रासत में मौसर तरीके से कमी वाक़या होती है, क्योंकि रस्मियत का अनासर बढ़ जाता है। 1837 में उर्दू बरतानवी ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकारी ज़ुबान बन गई, जिसने कंपनी के दौर में पूरे शुमाली हिंदुस्तान में फ़ारसी की जगह ली। फ़ारसी उस वक्त तक मुख्तलिफ हिंद इस्लामी सल्तनतों की दरबारी ज़बान के तौर पर काम करती रही। यूरोपी नौआबादियाती दौर में मजहबी, समाजी और सियासी अवामिल पैदा हुए, जिन्होंने उर्दू और हिंदी के दरमियान तफरीक की वकालत की, जिसकी वजह से हिंदी उर्दू तनाज़ा शुरू हुआ। उर्दू 18वीं सदी में एक अदबी ज़ुबान बन गई और इसी तरह की दो मेयारी शक्लें दिल्ली और लखनऊ में वजूद में आईं। 2022 के तखमीने के मुताबिक उर्दू दुनिया की 10वीं सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़ुबान है, जिसमें कुल 230 मिलियन बोलने वाले हैं, जिनमें वो लोग भी शामिल हैं जो इसे दूसरी ज़ुबान के तौर पर बोलते हैं। उर्दू का नाम सबसे पहले शायर गुलाम हमदानी ने 1780 के आसपास हिंदुस्तानी ज़ुबान के लिए इस्तेमाल किया था। हालांकि उन्होंने खुद भी अपनी शायरी में ज़ुबान की तारीफ़ के लिए हिंदुई इस्तिलाहात की इस्तेमाल की थी। उर्दू का मतलब तुर्क ज़ुबानों में फ़ौज है। 18वीं सदी के आखिर में इसे ज़ुबान उर्दू, मुल्ला ज़ुबान और मौली के नाम से जाना जाता था, जिसका मतलब है बुलंद कैंप की ज़ुबान। पहले इसे हिंदी और हिंदुस्तानी कहा जाता था। उर्दू हिंदी के तरह हिंदुस्तानी ज़ुबान की एक शक्ल है। कुछ माहिरीन लसानियात ने तजवीज़ किया है कि उर्दू की इब्तदाई शक्ल क़ुरौन वस्ती 6वीं सदी से 13वीं सदी से पिछली शोर सीनी ज़बान के अपरा ब्रास रजिस्टर में तैयार हुई। ये एक दरमियानी हिंदू आर्याई ज़ुबान है, जो दूसरी जदीद हिंदू आर्याई ज़बानों का आबाओ-अजदाद भी है। दिल्ली जैसे शहरों में कदीम ज़बान पुरानी हिंदी ने फ़ारसी के बहुत से कर्ज़े हासिल करना शुरू किए और इसे हिंदी और बाद में हिंदुस्तानी भी कहा जाने लगा। हिंदुई की एक इब्तदाई अदबी रवायत के बुनियाद पर अमीर खुसरो ने 13वीं सदी के आखिर में रखी थी। दक्कन की फतह के बाद और इसके बाद अजीम मुस्लिम ख़ानदानों की जनूब में हिजरत के बाद ज़ुबान की एक शक्ल क़ुरौन वस्ती के हिंदुस्तान में शायरी की एक गाड़ी के तौर पर परवान चढ़ी, ख़ास तौर पर बहमेनियों के तहत, और इसे दक्कनी के नाम से जाना जाता है, जिसमें तुगलक और मराठी के उदार अल्फाज शामिल हैं। 13वीं सदी से 18वीं सदी के आखिर तक अब उर्दू के नाम से जानी जाने वाली ज़ुबान को हिंदी, हिंदुई, हिंदुस्तानी, देहलवी, लाहौरी और लश्करी कहा जाता है। खान आरजू के नौअदार अल्फाज के मुताबिक ज़ुबान उर्दू शाही कैंप की ज़ुबान को आलमगीर के ज़माने में ख़ास अहमियत हासिल हो गई थी। 1700 की दहाई के ओयल में दिल्ली के आसपास के आम ज़ुबान को उर्दू कहा जाने लगा। ये नाम तुर्की के लफ्ज़ और दो आर्मी या और इससे मखूज़ है और कहा जाता है कि ये ज़ुबान की ज़ुबान के तौर पर पैदा हुई। कैंप या ज़ुबान उर्दू का मतलब है ऊंचे कैंपों की ज़ुबान, या मुकामी तौर पर लश्करी ज़ुबान का मतलब है फ़ौज की ज़ुबान। 1715 में रिख्ता में एक मुकम्मल अदबी दीवान नवाब सदरुद्दीन खान ने लिखा। एक उर्दू फ़ारसी लुगत खान आरजू ने 1751 में अहमद शाह बहादुर के दौर में लिखी थी। उर्दू एक अदबी ज़ुबान के तौर पर उर्दू ने दरबारी अशराफिया के माहौल में शक्ल अख्तियार की, जबकि उर्दू ने मुकामी हिंदुस्तानी बोली, घरबेलियों की ग्रामर और बुनियादी हिंदू आर्याई अल्फाज को बरकरार रखा। इसने नस्तालीक तहरीरी निज़ाम को अपनाया, जिसे फ़ारसी ख़ताती के अंदाज़ के तौर पर बयान किया गया था।
زبان کی پوری تاریخ میں اردو کو کئی دوسرے ناموں سے بھی جانا جاتا رہا ہے۔ ہندو، ہندوانی، رخیتا، اردو ملا، دکنی، مور اور دہلوی۔ 1773 میں سوئس فرانسیسی سپاہی ارنسٹن پولیئر نے نوٹ کیا کہ انگریزوں نے اردو کے لیے مورز کا نام استعمال کرنا پسند کیا۔ اشرف جہانگیر سمانی، جسے صوفی مصنفین کی کئی تخلیقات نے اردو زبان کے لیے اس طرح کے نام سے استعمال کیا ہے، شاہ عبد القادر رائے پوری پہلے شخص تھے جنہوں نے قرآن کا اردو میں ترجمہ کیا۔ شاہ جہان کے زمانے میں دارالحکومت کو دلی منتقل کر دیا گیا اور اس کا نام شاہ جہان آباد رکھا گیا اور قصبے کے بازار کا نام اردو ملا رکھا گیا۔ اکبر کے دور میں اردو میں پہلی بار لفظ ریختہ استعمال کیا گیا۔ یہ اصل میں ایک فارسی لفظ تھا جس کا مطلب ہے مرکب بنانا۔ امیر خسرو پہلے شخص تھے جنہوں نے شاعری کے لیے یہی لفظ استعمال کیا۔ نوآبادیاتی انتظامیہ میں اردو کو معیاری بنانے سے پہلے برطانوی افسران اکثر اس زبان کو مورز کہتے تھے۔ جان برطانوی ہندوستان میں پہلے شخص تھے جنہوں نے اردو پر ایک منظم مطالعہ شروع کیا اور ہندوستانی کی اصطلاحات استعمال کرنا شروع کی، جیسے یورپیوں کی اکثریت مورس کہتی تھی۔ کتاب تصنیف کرتے ہوئے پاپولر لینگویج بھارت غلط طریقے سے مورس کہلاتا ہے۔ اس کے بعد برطانوی پالیسیوں کے ذریعے نوآبادیاتی ہندوستان میں اردو کو فروغ دیا گیا تاکہ فارسی پر سابقہ روز کا مقابلہ کیا جا سکے۔ 19ویں صدی میں متحدہ صوبوں میں عام مسلمان اور ہندو یکساں طور پر ایک ہی زبان بولتے تھے، یعنی ہندوستانی چاہے اسے نام سے پکارا جائے یا ہندی، اردو یا برج یا ادوئی جیسی علاقائی بولیاں میں سے ایک۔ مسلم برادریوں کی اشرافیہ کے ساتھ ساتھ ہندو اشرافیہ کی ایک اقلیت جیسے ہندو نسل کے منشیوں نے عدالتوں اور سرکاری دفاتر میں فارسی عربی رسم الخط میں زبان لکھی، حالانکہ ہندو دیوناگری کو ملازمت دیتے رہے۔ مخصوص ادبی اور مذہبی سیاق و سباق میں رسم الخط 19ویں صدی کے آخر تک لوگ اردو اور ہندی کو دو الگ الگ زبانوں کے طور پر نہیں دیکھتے تھے، حالانکہ شہری علاقوں میں معیاری ہندوستانی زبان کو تیزی سے اردو کہا جاتا تھا اور اسے فارسی عربی رسم الخط میں لکھا جاتا تھا۔ 1837 میں ہندوستان کے شمالی حصوں میں اردو اور انگریزی نے فارسی کی جگہ سرکاری زبانوں کے طور پر لے لی۔ نوآبادیاتی ہندوستانی اسلامی اسکولوں میں مسلمانوں کو ہند اسلامی تہذیب کی زبانوں کے طور پر فارسی اور عربی پڑھائی جاتی تھی۔ انگریزوں نے ہندوستانی مسلمانوں میں خواندگی کو فروغ دینے اور انہیں سرکاری اسکول میں تعلیم حاصل کرنے کی طرف راغب کرنے کے لیے ان سرکاری تعلیمی اداروں میں فارسی عربی رسم الخط میں لکھی ہوئی اردو پڑھانا شروع کی، اور اس وقت کے بعد ہندوستانی مسلمانوں میں اردو کو بطور خاص نظر آنے لگا۔ بمبئی، پیراڈائز، نسی، بنگال صوبہ اریسٹیا اور تامل ناڈو کے نوآبادیاتی ہندوستانی مصنفین کے لیے اردو کو ایک ادبی ذرائع کے طور پر استعمال کیا جاتا رہا۔ 1973 میں اردو کو پاکستان کی واحد قومی زبان کے طور پر تسلیم کیا گیا۔ حالانکہ انگریزی اور علاقائی زبانوں کو بھی سرکاری طور پر تسلیم کیا گیا تھا، افغانستان پر 1989 کے سوویت حملے اور اس کے بعد لاکھوں افغان مہاجرین کی آمد کے بعد جو کئی دہائیوں سے پاکستان میں مقیم ہیں، بہت سے افغان جن میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جو افغانستان واپس چلے گئے۔ اردو کو مقامی پرپراکت اور سنسکرت سے الفاظ سے پاک کرنے کی کوششیں کی گئی ہیں، اور ہندی کو فارسی قرض کے الفاظ سے پاک کرنے کی کوششیں کی گئی ہیں۔ نئی لغت بنیادی طور پر فارسی اور عربی سے اردو کے لیے اور سنسکرت سے ہندی کے لیے تیار کی گئی ہے۔ انگریزی نے ایک مشترکہ سرکاری زبان کے طور پر دونوں پر بہت زیادہ اثر ڈالا ہے۔ بروس 2021 کے مطابق 18ویں صدی سے اردو نے انگریزی الفاظ کو ڈھال لیا ہے۔ پاکستان میں 1947 میں اپنی آزادی کے بعد سے ایک اردو کی ہائپر فارسائزیشن کی طرف ایک تحریک ابھاری جو ہندوستان میں ابھرنے والی ہائپر سنسکرت زدہ ہندی کی طرح مصنوعی ہے۔ کم از کم 1977 کے بعد سے صحافی گنوشنت سنگھ جیسے کچھ تبصرہ نگاروں نے اردو کو مرتی ہوئی زبان کے طور پر بیان کیا ہے، حالانکہ دوسرے جیسے ہندوستانی شاعر اور مصنف گلزار جو دونوں ممالک اور دونوں زبانوں کے کمیونٹیرینز میں مقبول ہیں لیکن صرف لکھتے ہیں اردو میں اسکرپٹ اور اسے دیوناگری پڑھانے میں دقت پیش آتی ہے، اس لیے وہ دوسروں کو اپنا کام نقل کرنے دیتا ہے
इस तशखीस से इख्तलाफ किया और कहा कि उर्दू हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा जिंदा ज़ुबान है जो वक्त के साथ आगे बढ़ रही है। 20वीं सदी में हिंदुस्तानी मुसलमानों में बरतरतीज इज्तिमाई तौर पर उर्दू को अपनाया और मिसाल के तौर पर बहादुर की आज़ादी के बाद की मुस्लिम सियासत ने उर्दू ज़ुबान के इर्द गिर्द एक मुतहरक देखा जो अक़लियतों को बाअख्तियार बनाने के आले के तौर पर कमज़ोर समाजी और इक़्तिसादी पस मंज़र से आने वाली थी। हिंदुस्तान में उर्दू बोलने वालों की तादाद 2001 और 2021 के दरमियान 1.5% कम हुई। इस वक्त 5.08 मिलियन उर्दू बोलने वाले थे। ख़ास तौर पर सबसे ज़्यादा उर्दू बोलने वाली रियासतों उत्तर प्रदेश और बहादुर, हालांकि इन दोनों रियासतों में मुसलमानों की तादाद में इसी अरसे में इजाफा हुआ। अगरचे 21वीं सदी के ओवाइल के हिंदुस्तानी पॉप कल्चर में उर्दू अब भी बहुत नुमाया है। बॉलीवुड से लेकर सोशल मीडिया तक उर्दू रस्मुल ख़त का इल्म और उर्दू में किताबों की इशाअत में मुसलसल कमी वाक़या हुई है, जबकि हिंदुस्तानी हुकूमत की पॉलिसियाँ फ़ाल तौर पर काम नहीं करती हैं। पेशावराना और सरकारी जगहों पर उर्दू के तहफ़्फ़ुज़ की हिमायत करते हैं। चूँकि पाकिस्तानी हुकूमत ने तकसीम के वक्त उर्दू को कौमी ज़ुबान करार दिया था, इसलिए हिंदुस्तानी रियासत और कुछ मजहबी कौम परस्तों ने जुज़वी तौर पर उर्दू को गैर मुल्की ज़ुबान के तौर पर मानना शुरू कर दिया था, जिसे शक की निगाह से देखा जाना था। उर्दू असल में रोशन ख्याली, तरक्की और आज़ादी की एक बेहतर अशराफिया ज़ुबान की तस्वीर रखती है, जिसने तहरीक आज़ादी की कामयाबी में अहम किरदार अदा किया। लेकिन 1947 की तकसीम के बाद जब इसे तमाम बशिंदों को एक लसानी शनाख्त के साथ मुतहद करने के लिए पाकिस्तान की कौमी ज़ुबान के तौर पर मुंतखब किया गया, तो इसे बुनियादी तौर पर बंगाली से सख्त मुकाबले का सामना करना पड़ा, जो कुल आबादी का 56% बोली जाती है। ज़्यादातर मशरकी पाकिस्तान में इसकी आज़ादी तक 1971 में बतौर बांग्लादेश और 1971 के बाद अंग्रेज़ी से दोनों आज़ादी के हामी अशराफिया जिन्होंने पाकिस्तान में मुस्लिम लीग और हिंदुस्तान में हिंदू अक्सरियती कांग्रेस पार्टी की क़यादत की। बरतानवी नौआबादियाती दौर में अंग्रेज़ी में तालीम हासिल की गई थी और अंग्रेज़ी में काम जारी रखा और अपने बच्चों को अंग्रेज़ी मीडियम स्कूल में भेजते रहे, जैसा कि उन्होंने तकसीम के बाद की सियासत पर दोनों मुल्कों पर गालब जारी रखा। अगरचे पाकिस्तान में अंग्रेज़ तबके ने तालीम की उर्दूआइजेशन की कोशिशें मुख्तलिफ कामयाबियों के साथ की हैं, यहाँ तक कि जनरल ज़ियाउल हक हुकूमत 1977-1988 जो एक मुतवस्सत पंजाबी ख़ानदान से तल्लुक़ रखते थे और इब्तदाई तौर पर पाकिस्तानी माशरे की तेज़ और मुकम्मल उर्दूआइजेशन की भरपूर हमायत करते थे, उन्हें सरपरस्त उर्दू का आज़ादी खिताब दिया गया था। 1960 की दहाई से उर्दू लॉबी और बिलाखिर पाकिस्तान में उर्दू ज़ुबान मजहबी इस्लाम पसंदी और सियासी कौमी क़दामत परस्ती और आखिरकार निचले मतवस्त तबके इलाकाई ज़ुबानों जैसे कि पंजाबी, सिंधी और बलोची के साथ मुंसलिक रही है, जबकि अंग्रेज़ी इसका ताल्लुक बैनुल-अक़वामी सतह पर सेकुलर और तरक्की पसंद बाईं बाजू और आखिरकार बलाई और आला मतवस्त तबके के साथ रहा है। हिंदुस्तान और पाकिस्तान में उर्दू बोलने वालों की तादाद 100 मिलियन से ज़्यादा है। 2021 की मरदमशुमारी के मुताबिक हिंदुस्तान में उर्दू बोलने वालों की तादाद 50.8 मिलियन थी। कुल आबादी 4.34%। 2006 में पाकिस्तान में तकरीबन 16 मिलियन, बरतानिया, सऊदी अरब, अमेरिका और बांग्लादेश में कई लाख, ताहम हिंदुस्तानी जिसमें उर्दू एक किस्म है, बहुत ज़्यादा वसी पैमाने पर बोली जाती है, जो दुनिया में अंग्रेज़ी के बाद तीसरी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़ुबान है। दूसरी ज़ुबानों के साथ तामिल की वजह से उर्दू जहाँ कहीं भी बोली जाती है, बशमूल पाकिस्तान में मुकामी हो गई है। पाकिस्तान में उर्दू में तब्दीलियाँ आई हैं और इसने इलाकाई ज़ुबानों के बहुत से अल्फाज को शामिल किया है और इससे उधार लिया है। इस तरह पाकिस्तान में ज़ुबान बोलने वाली आसानी से अपनी पहचान करा सकते हैं और इस ज़ुबान को एक पाकिस्तानी जायका फराहम कर रहे हैं। इस तरह हिंदुस्तान में बोली जाने वाली उर्दू को कई बोलियों में भी पहचाना जा सकता है, जैसे लखनऊ और दिल्ली की मियारी उर्दू के साथ साथ जनूबी हिंदुस्तान की दक्कन उर्दू की हिंदी से मुमासलत की वजह से दोनों ज़ुबानों के बोलने वाले आसानी से एक दूसरे को समझ सकते हैं, अगर दोनों फरीक अदबी लफ्ज़ इस्तेमाल करने से गुरेज करें। पाकिस्तान की 2017 की मरदमशुमारी के मुताबिक हर पाकिस्तानी ज़िला में इनकी मादरी ज़ुबान उर्दू वाले लोगों का तनासुब
اگرچہ اردو پورے پاکستان میں بڑے پیمانے پر بولی اور سمجھی جاتی ہے۔ 1992 کے آس پاس پاکستان کی صرف 7% آبادی اپنی مادری زبان کے طور پر اردو بولتی تھی۔ پاکستان میں 25 سال سے زائد عرصے تک رہنے والے مختلف نسلی جیسے پشتون، تاجک، ازبک، ہزواری اور ترکمان کے تقریباً 3 لاکھ افغان مہاجرین میں سے زیادہ تر بھی زبان اردو میں رونی ہو چکے ہیں۔ تاہم 1947 کے بعد سے مہاجروں نے تاریخی طور پر کراچی شہر کی اکثریتی آبادی بنائی ہے۔ پاکستان میں اردو میں بہت سے اخبارات شائع ہوتے ہیں جن میں روزنامہ جنگ، نوائے وقت اور ملت شامل ہیں۔ پاکستان میں کوئی بھی خط اردو کو اپنی مادری زبان کے طور پر استعمال نہیں کرتا، حالانکہ یہ پاکستان میں مسلمان مہاجروں مہاجر کے نام سے جانا جاتا ہے پہلی زبان کے طور پر بولی جاتی ہے، جنہوں نے 1947 میں آزادی کے بعد ہندوستان چھوڑ دیا تھا۔ دیگر کمیونٹیز، خاص طور پر پاکستان کے پنجابی اشرافیہ نے اردو کو مادری زبان کے طور پر اپنایا ہے اور اردو بولنے والے کے ساتھ ساتھ پنجابی شناخت دونوں سے پہچانا ہے۔ اردو کو 1947 میں پاکستان کی نئی ریاست کے لیے اتحاد کی علامت کے طور پر منتخب کیا گیا تھا، کیونکہ اس نے پہلے ہی شمال اور شمال مغربی برطانوی ہندوستان میں مسلمانوں کے درمیان ایک زبان کے طور پر کام کیا تھا۔ یہ پاکستان کے تمام صوبوں، علاقوں میں لکھا، بولا اور استعمال کیا جاتا ہے۔ انگریزی اور اردو دونوں میڈیم اسکول سسٹم میں ہائر سیکنڈری اسکول تک اردو کو لازمی مضمون کے طور پر پڑھایا جاتا ہے، جس نے لاکھوں دوسری زبان کے اردو بولنے والے ایسے لوگوں میں پیدا کیے ہیں جن کی مادری زبان پاکستان کی دوسری زبانوں میں سے ایک ہے، جس کے نتیجے میں مختلف علاقائی پاکستانی زبانوں کے الفاظ کو جذب کرنے کے لیے، جبکہ کچھ اردو الفاظ کو پاکستان کی علاقائی زبانوں نے بھی ضم کیا ہے۔ کچھ جو غیر اردو پس منظر سے ہیں اب صرف اردو پڑھ اور لکھ سکتے ہیں۔ اردو بولنے والوں کی اتنی بڑی تعداد کے ساتھ اس زبان نے ایک عجیب پاکستانی ذائقہ حاصل کیا ہے جو اسے مقامی بولنے والوں کی بولی جانے والی اردو سے مزید ممتاز کرتا ہے، جس کے نتیجے میں زبان میں مزید تناؤ پیدا ہوتا ہے۔ ہندوستان میں اردو ان جگہوں پر بولی جاتی ہے جہاں بڑی مسلم اقلیتیں یا شہر ہیں جو ماضی میں مسلم سلطنتوں کے اڈے تھے۔ ان میں اتر پردیش، مدھیہ پردیش، مظفر گڑھ، حیدرآباد، لکھنؤ، دلی، کوٹلہ، دیوان بند، مراد آباد جیسے شہر شامل ہیں۔ ہندوستان کے تقریباً 800 اضلاع میں ایک بہت بڑی تعداد میں کم از کم اردو بولنے والی اقلیت ہے۔ آریہ ضلع بہادر میں اردو بولنے والوں کی کثرت ہے اور حیدرآباد ضلع تلگو بولنے والے اردو میں تقریباً کثرت ہے۔ کچھ ہندوستانی اسکول میں اردو کو پہلی زبان کے طور پر پڑھایا جاتا ہے اور ان کا اپنا نصب اور امتحانات ہوتے ہیں۔ ہندوستان کی بالی ووڈ انڈسٹری اکثر اردو کا استعمال کرتی ہے، خاص طور پر گانوں میں۔ ہندوستان میں 3000 سے زیادہ اردو اشاعت ہیں، جن میں روزانہ 405 اردو اخبارات شامل ہیں۔ اخبارات جیسے کہ نشاط نیوز اردو، سہارا اردو، روزنامہ سالار، ہندوستان ایکسپریس، روزنامہ پاسبان، روزنامہ سیاست، روزنامہ مصنف اور انقلاب حیدرآباد اور ممبئی میں شائع اور تقسیم کیے جاتے ہیں۔ جنوبی ایشیا سے باہر یہ خلیج فارس کے ممالک کے بڑی شہری مرکز میں نقل و مکانی کرنے والے جنوبی ایشیائی کارکنوں کی بڑی تعداد کے ذریعے بولی جاتی ہے۔ برطانیہ، امریکہ، کینیڈا، جرمنی، نیوزی لینڈ، ناروے اور آسٹریلیا کے بڑے شہر مرکز میں بڑی تعداد میں تارکین وطن اور ان کے بچے بھی اردو بولتے ہیں۔ عربی کے ساتھ ساتھ تالاکونیا میں سب سے زیادہ بولنے والے تارکین وطن کی زبانوں میں اردو بھی شامل ہے۔ نوآبادیاتی ہندوستان 19ویں صدی کے اوائل میں ہندوستان میں مذہبی اور سماجی ماحول نے اردو رجسٹر کی ترقی میں اہم کردار ادا کیا۔ ہندی ان لوگوں کے ذریعے بولے جانے والی ایک الگ رجسٹر بن گئی جنہوں نے نوآبادیاتی حکمرانی کے دوران ایک ہندو شناخت قائم کرنے کی کوشش کی۔ چونکہ اردو اور ہندی بالترتیب مسلمانوں اور ہندوؤں کے لیے مذہبی اور سماجی تعمیر کا ذریعہ بن گئے، ہر رجسٹر نے اپنا رسم الخط تیار کیا۔ اسلامی روایت کے مطابق عربی وہ زبان جو پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بولی اور قرآن کے نزول میں کہی، روحانی اہمیت اور طاقت رکھتی ہے۔ چونکہ اردو کا مقصد شمالی ہندوستان اور بعد میں پاکستان میں مسلمانوں کے اتحاد کے ذریعے تھا، اس لیے اس نے ایک ترمیم شدہ فارسی عربی رسم الخط اپنایا۔ اردو نے پاکستانی تشخیص کو فروغ دینے میں اپنا کردار جاری رکھا۔
کیونکہ اسلامی جمہوریہ پاکستان نوآبادیاتی ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے ایک وطن کی تعمیر کے ارادے سے قائم کیا گیا تھا۔ پاکستان کے تمام خطوں میں بولی جانے والی متعدد زبانوں اور بولیوں نے ایک متحد زبان کی اشد ضرورت پیدا کی۔ اردو کو 1947 میں پاکستان کی نئی ریاست کے لیے اتحاد کی علامت کے طور پر منتخب کیا گیا تھا، کیونکہ اس نے پہلے ہی شمال اور شمال مغربی برطانوی ہندوستان میں مسلمانوں کے درمیان ایک زبان کے طور پر کام کیا تھا۔ سرکاری حیثیت: پاکستان اردو واحد قومی ہے اور پاکستان کی دوسری سرکاری زبانوں میں سے ایک انگریزی کے ساتھ یہ پورے ملک میں بولی اور سمجھی جاتی ہے، جبکہ ریاستی زبانیں مختلف خطوں میں بولی جانے والی زبانیں صوبائی زبانیں ہیں۔ حالانکہ صرف 7.57% پاکستانی اپنی پہلی زبان کے طور پر اردو بولتے ہیں۔ اس کی سرکاری حیثیت کا مطلب یہ ہے کہ اردو دوسری یا تیسری زبان کے طور پر پورے پاکستان میں بڑے پیمانے پر سمجھی اور بولی جاتی ہے۔ یہ تعلیم، ادب، دفتر اور عدالتی کاروبار میں استعمال ہوتا ہے۔ حالانکہ عملی طور پر حکومت کے اعلیٰ عہدوں میں اردو کے بجائے انگریزی کا استعمال ہوتا ہے۔ پاکستانی آئین کا آرٹیکل 251 یہ حکم دیتا ہے کہ اردو کو حکومت کی واحد زبان کے طور پر نافذ کیا جائے۔ حالانکہ پاکستانی حکومت کے اعلیٰ عہدوں پر انگریزی سب سے زیادہ استعمال ہونے والی زبان ہے۔ تو جی ناظرین، یہ تھی اردو زبان کے تنازعات اور اہمیت پر ایک تفصیلی نظر۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور اپنا فیڈ بیک ہمیں کمنٹس باکس کے ذریعے ضرور بتائیے گا، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل پاکستان جیوگرافی کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا۔ بہت شکریہ۔